औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मुअज़्ज़िज़ सामीन कराम, सदियों से ये दुनिया किसी न किसी सूरत में जंगों में उलझी नजर आती है। जैसे जैसे ज़माना जदीद होता जा रहा है, जंगों की सूरत भी जदीद होती जा रही है। आज की वीडियो में जहां हम जंगों की किस्में जानेंगे, वहीं जानेंगे कि पाकिस्तान अब कौन सी जंग लड़ रहा है और इस जंग में आमिर लियाकत जैसे नाम निहाद इस्लामी स्कॉलर और मंजूर पश्तीन जैसे लोग, इसके अलावा सोशल मीडिया पर मौजूद मुल्क दुश्मन लोग पाकिस्तान की जड़ें काट रहे हैं। और इसके अलावा जानेंगे कि किस तरह इस जंग में पाकिस्तान को हमने और आपने जितवाना है। वल्लाहु आलम, अल्लाह बेहतर जानने वाला है। हमारे साथ बने रहें। तो चलें शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम वार जनरेशन की बात करते हैं। फर्स्ट जनरेशन वार का दौर वो था जब जंगें पैदल, घोड़ों, ऊंटों और बुनियादी हथियारों से यानी कि तलवार, नेजा, तीर, कमान, खंजर वगैरह से लड़ी जाती थी। जैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में लड़ी जाती थी। ये जंगें आज के दौर की जंगों से बहुत सादा होती थीं। सेकंड जनरेशन वार में जमाना थोड़ा आगे बढ़ा, बारूद और बंदूकें बनाकर जंगें लड़ी गई। जिस मुल्क के पास बारूद और बंदूकें होती वो दूसरे मुल्क को आसानी से जंगों में हरा देता था। तीसरी यानी कि थर्ड जनरेशन वार में जंगी हिकमत अमली तब्दील की गई। बारूद और बंदूकों के साथ साथ भारी मशीनरी जो कि आग उगलती थी इस्तेमाल की जाने लगी, यानी कि टैंक, हवाई जहाज और रॉकेट लॉन्चर जैसे हथियार। फोर्थ जनरेशन वार जदीद दौर की जंग थी जिसमें मुल्कों की जंग मैदान में नहीं बल्कि पसे पर्दा हुआ करती थी। इसको प्रॉक्सी वार भी कहते हैं। इस टाइम में प्रॉक्सी वार के जरिए दूसरे मुल्क को अंदर से खोखला किया जाता है और इस जंग की सबसे बड़ी मिसाल अमेरिका का रूस के टुकड़े टुकड़े करना भी इसी प्रॉक्सी वार यानी कि फोर्थ जनरेशन वार का कारनामा था। पहली और दूसरी जंगे अजीम में भी प्रॉक्सी वार का बड़ा हाथ रहा है। इसी की वजह से ऐसी नौबत आई कि लाखों करोड़ लोगों ने अपनी जान से हाथ धोए। मौजूद सामीन कराम, अब आते हैं आज की वीडियो के टॉपिक की तरफ, जो कि फिफ्थ जनरेशन वार है। दोस्तों, ये फिफ्थ जनरेशन वार आज के दौर की जंग है जो कि जमीनों पर नहीं लड़ी जाती बल्कि लोगों के जहनों में लड़ी जाती है। और ये जंग बाकी तमाम जनरेशन वार से बहुत ज्यादा खतरनाक है। अब जबकि दुनिया टेक्नोलॉजी की इंतहा पर है और सुपर पावर छोटे मुल्कों पर कब्जा कर रहे हैं, अमेरिका पिछले 150 सालों से हर तरह और हर जनरेशन की वार लड़ चुका है। फिफ्थ जनरेशन वार में बाकी तमाम जनरेशन की वार को भी शामिल किया जाता है। फिफ्थ जनरेशन वार में कंप्यूटर और इंटरनेट का बहुत बड़ा हाथ है। प्रोपेगेंडा, मिस इन्फॉर्मेशन, फेक न्यूज इस जंग के सबसे बड़े हथियार हैं। हमारे मीडिया हाउसेज, टीवी, रेडियो प्रोग्राम एंकर्स, बड़े बड़े सहाफी और न्यूज चैनल इस जंग के मेन हथियार हैं। इस जंग में हर बंदा एक सिपाही है। हम भी सिपाही और अपने हिस्से का काम कर रहे हैं और यही वीडियो इस जंग का एक अहम हिस्सा है। सामीन कराम, आप भी इस जंग के एक अहम सिपाही हैं और यही वजह है कि आप ये वीडियो देख रहे हैं। अगर आप खुद को पाकिस्तान का सिपाही समझते हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करके कमेंट करें और दुनिया को जरूर बताएं। इस जंग की सबसे खतरनाक चीज ये है कि इस जंग में दोस्त और दुश्मन की कोई पहचान नहीं रहती। ये ऐसी जंग है कि जिसमें हमारा दुश्मन नजर आने वाला मुल्क हमारा दोस्त हो सकता है और दोस्त नजर आने वाला मुल्क हमारा दुश्मन भी हो सकता है, क्योंकि ये जंग झूठ, मिसलीडिंग इंफॉर्मेशन और प्रोपेगेंडा पर मुश्तमिल होती है। लिहाजा दोस्त दुश्मन को पहचानना बहुत मुश्किल है। मौजूद सामीन कराम, अब बात करते हैं पाकिस्तान में जारी फिफ्थ जनरेशन वार की। अगर आप इस्लामी मुल्क शाम, मिस्र, इराक, फलस्तीन वगैरह की हालत को देखें तो पता चलता है कि इन ममालिक को फिफ्थ जनरेशन वार के जरिए शिकस्त दी गई। इन ममालिक को खाना जंगी में डालकर बदबख्त दुश्मन अमेरिका ने हमला कर दिया और इन पर कब्जा कर लिया। मेरे प्यारे पाकिस्तानी भाइयों, पाकिस्तान के पास अल्हम्दुलिल्लाह एक मजबूत फौज है और पाकिस्तान एक एटमी मुल्क भी है और दुश्मन ये जान चुका है कि जंग करके पाकिस्तान को दबाना तकरीबन नामुमकिन है। लिहाजा दुश्मन भारत, अमेरिका और इसराइल ने पाकिस्तान को फिफ्थ जनरेशन वार में उलझाकर रख दिया है। यहाँ अब हम ऐसी बातें डिस्कस करेंगे कि किस तरह इन मुल्कों ने पाकिस्तान पर फिफ्थ जनरेशन वार मुसल्लत कर दी है।
عوام کو آرمی کے خلاف کرنا اور آرمی کے خلاف لوگوں کے ذہنوں میں زہر بننا، قوم پرستی کو اجاگر کرنا، اسلام اور مسلک کی بنیاد پر لوگوں کے اندر نفرت اور لڑائی کروانا، ملکی مفاد میں ہونے والی چیزوں کو متنازع بنانا، جیسے کہ کالا باغ ڈیم اس کی سب سے واضح اور سب سے بڑی مثال ہے۔ معزز سامعین کرام، پاکستان آرمی کے خلاف پروپیگنڈا ہر محاذ پر ہو رہا ہے، مگر افسوس صد افسوس ہماری سیاسی اشرافیہ بھی اس میں سب سے آگے ہے۔ سوشل میڈیا پر لڑی جانے والی ففتھ جنریشن وار میں پاکستان آرمی کے خلاف مختلف محاذ کھولے جا رہے ہیں۔ جہاں پاکستان آرمی نے قبائلی علاقہ جات میں امن قائم کیا تو وہاں دشمن کو دن میں تارے نظر آ گئے اور انہوں نے ففتھ جنریشن وار کا اگلا پتا یعنی کہ منظور پشتین کو آگے کیا۔ دوستو، اب ہم بات کرتے ہیں کہ منظور پشتین پر، لیکن یہاں ہم ایک بات واضح کرتے چلیں کہ ہم اور ہمارے پٹھان بھائی سب ایک ہیں، ہم سب پاکستانی ہیں، ہمارے درمیان کوئی صوبہ پرستی نہیں ہونی چاہیے۔ جو لوگ ہمارے درمیان نفرتیں پھیلا رہے ہیں، ان کے ناپاک عزائم کو مٹی میں ملانا ہم سب کے مل کر کام کرنے سے ہی ممکن ہے۔ کچھ بے ضمیر لوگ اس بات کو بھی ہوا دے رہے ہیں کہ پنجابی لوگ پٹھانوں کو دشمن، غدار کہتے ہیں، تو یقین جانیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے، یہ سب جھوٹ اور فریب ہے۔ بہرحال بات کرتے ہیں منظور پشتین کی۔ ملک کا ایک خاص لبرل طبقہ منظور پشتین کی حمایت کرتا ہے۔ ماروی سرمد اور حسین حقانی جیسے لوگ بھی اس کی حمایت کرتے ہیں، بلکہ نہ صرف پاکستان میں، انڈیا، افغانستان اور امریکہ بھی اس کی حمایت کرتے ہیں، کیونکہ یہ سب کچھ ففتھ جنریشن وار کا حصہ ہے۔ ہمارے کچھ سیاستدان بھی اس کی حمایت کرتے نظر آتے ہیں۔ منظور پشتین کے بہت زیادہ فیس بک پیجز اور ٹویٹر اکاؤنٹس ہیں جو اس وقت پاکستان میں آرمی کے خلاف پیرا عمل ہیں، جس کو بھارت اور افغانستان سے کنٹرول کیا جاتا ہے، اور ہماری بھولی بھالی پاکستانی عوام صحیح معلومات نہ ہونے کی وجہ سے اس پروپیگنڈے کا حصہ بن رہی ہے اور ففتھ جنریشن وار میں اپنے ہی ملک کی جڑیں کاٹ رہی ہے۔ لہٰذا اس امر کی بہت ضرورت ہے کہ ہم سارے سوشل میڈیا پر جہاں بھی پاک آرمی اور پاکستان کے خلاف کوئی بھی پوسٹ یا اس قسم کا مواد دیکھیں، اس کو شیئر کرنے کے بجائے فوراً رپورٹ کریں اور پاک فوج سے اپنی محبت کا اظہار کرنے کے لیے پاک فوج کے نام کی پوسٹیں لگائیں۔ دوستو، قوم پرستی کو بنیاد بنا کر پاکستان کو لہو لہان کیا جا رہا ہے۔ پاکستانی کے بجائے سندھی، بلوچی، پٹھان، پنجابی، سرائکی اور مہاجر کے نام پر نفرتیں پھیلائی جا رہی ہیں، جو کہ ففتھ جنریشن وار کا ایجنڈا ہے۔ یہاں پر ہم سب کو ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے۔ کوئی کچھ بھی کہے، اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں۔ دوستو، جہاں دشمن نے دیکھا کہ لوگ پاک آرمی کو عزیز رکھتے ہیں تو انہوں نے ایک اور بھیانک چال چلی اور اسلام کے نام پر لوگوں کو گمراہ کرنا شروع کیا، جس کی تازہ مثال عامر لیاقت کا بول ٹی وی پر علماء سے لڑائی کا احوال سب کے سامنے ہے۔ یہ دشمن کا ایک انتہائی گہرا وار ہے جو ہمارے پیارے پاکستان پر کیا گیا ہے۔ یہ بھی ففتھ جنریشن وار کی ایک اہم چال ہے جو کہ مسلک کی بنیاد پر آپس میں نفرتیں بڑھا رہے ہیں۔ ضرورت ہے کہ عامر لیاقت جیسے نام نہاد مذہبی اسکالرز کو مکمل طور پر میڈیا سے آؤٹ کر دیا جائے اور اس سے ریلیٹڈ سارے چینل اور سوشل میڈیا اکاؤنٹس بند کر دیے جائیں۔ معزز ناظرین، آپ نے دیکھا ہوگا کہ بڑے بڑے علماء کی تصویریں لگا کر ان کے درمیان مقابلہ کروایا جاتا ہے اور سارے کے سارے لوگ اپنے اپنے مسلک کے علماء کو چھوڑ کر دوسرے مسلک کے علماء کو کافر کہتے ہیں اور گندی گندی گالیاں دی جاتی ہیں۔ خدا رہے ایک سچا مسلمان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی اور پاکستانی ہونے کے ناطے اس پروپیگنڈے کا حصہ مت بنے، بلکہ ایسی پوسٹ کو فوراً رپورٹ کریں کہ ہم اس جنگ میں کامیاب ہوں۔ یہی جنگ اس وقت بحرین میں بھی چل رہی ہے، جہاں شیعہ سنی فساد کروائے جا رہے ہیں۔ معزز سامعین کرام، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ففتھ جنریشن وار کے اثرات کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب ضرورت ہے کہ ہم یہ آگاہی ملک کے کونے کونے تک پہنچائیں اور یہ ویڈیو شیئر کریں اور عزم کریں کہ پاک فوج کے خلاف اٹھنے والی ہر آواز دبا دیں گے اور فرقہ واریت کو جڑ سے ختم کرنے کے لیے کسی بھی پروپیگنڈے کی حمایت نہیں کریں گے۔ دوستو، میں ہوں آپ کا ہوسٹ دوست عظیم الظفر اور آپ دیکھ رہے ہیں عزمی وائس۔ دوستو، آج کی ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ دوستو، انشاءاللہ اب ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے نیک خواہشات کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، جیئیں اور جینے دیں۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا خیال رکھیے۔ لانگ لیو پاکستان، لانگ لیو پاک آرمی۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔
فی امان اللہ، گڈ بائے۔ دوستو یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اچھی یا بری؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کریں تاکہ ہمیں پتہ چل سکے ہم جو محنت کر کے ویڈیوز بنا رہے ہیں آپ کو پسند بھی آ رہی ہیں یا نہیں۔ ویڈیوز کو لائک، کمنٹ یا شیئر کرنے کے آپ کے بالکل بھی پیسے نہیں لگیں گے، البتہ ہماری حوصلہ افزائی ضرور ہوگی، اور اگر ویڈیو میں کوئی خرابی ہے تو ہم اس کو دور کر پائیں گے۔ شکریہ۔